السلام علیکم جی, میں ہوں ایاز خان. تھیلسمیا واک فار کاز 23 مارچ کو آئیے ہم اور آپ سپہر 3 بجے تھیلسمیا سٹارز اور پاک فوج کو خراج تحسین پیش کریں گے. سو ڈونٹ مس اٹ. ہم یہ واک شروع کریں گے اردو کالج سے سول سینٹر, تو بھولنا نہیں 23 مارچ کو سپہر 3 بجے انشاءاللہ.